أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے درود پاک مصطفیٰ کی بارگاہ اقدس میں مولا کی بارگاہ اقدس میں استاد دار کی بارگاہ اقدس میں جبرائیل دربان ہے جس کے حرم کا حق میکائیل امیدوار ہے جس کے کرم کا حق اسرافیل منتظر ہے جس کے رحم کا حق اسرائیل محتاج ہے جس کے حکم کا حق صدیق محرم ہے جس کے نظم کا حق فاروق خادم ہے جس کے حشم کا حق عثمان مظہر ہے جس کے حلم کا علی حامل ہے جس کے علم کا حق کتنا عظیم الشان حبیب رحمان سلطان دو جہان ہے بنی آدم کا ایمان ہے بلکہ خدا کی قسم ایمان کی بھی جان ہے درود پاک الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ السلام علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا السلام علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ کوئی زبان خبر سے جب سارے ہتھر بلند کر کے بلند آواز میں درود پاک پڑھو السلام السلام علیکم سید یا رسول اللہ وسلم علیکم یا حبیب اللہ جو بھی حضور کی محبت لے کر بیٹھا ہے جو بھی حضور کا پیار لے کر بیٹھا ہے جو بھی حضور کا عشق لے کر بیٹھا ہے جو بھی حضور کی عقیدت لے کر بیٹھا ہے چاہے بچہ ہے چاہے جوان ہے چاہے بزرگ ہے بلند آواز کے ساتھ ہی نبی پر درود پڑھے الصلوۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ السلام علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ السلام علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ السلام علیکہ سید یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ گلاں کرنیاں تے جتیاں بھی گلاں کوشش کرنیاں اپنے اپنے دلاں تے نوٹ کر لو بالکل مختصر گلاں کرنیاں ماشاءاللہ تقریر ہو چکی ہے جوش ولولے جذبے والی تقریر ہو گئی جنیاں بھی گلاں اور کوشش کرنی ہے اپنے اپنے دلاں تے نوٹ کر لو میں پہلے مجمع دیکھنا ہے کہ مجمع کس سطح دا ہے میں کس سطح دی ہاں کے میرے ذہن چ کوئی موضوع نہیں ارے کوئی موضوع نہیں میں مجمع نو دیکھ کے موضوع کا انتخاب کرنا ہاں کے اجے میں دیکھنا ہے کہ مجمع کیسا ہے میں موضوع کیڑا رکھنا میں ابتدا کر رہا ہوں مینوں دے وچ پتہ چل جائے کہ مجمع کس سطح دا ہے تاکہ میں اس سطح دی بات شروع کروں اور رب کتنا سونا ہے جس نال آدم پیار کرے اور رب کتنا سونا ہے جس نال شعیب پیار کرے اور رب کتنا سونا ہے جس نال شیخ پیار کرے اور رب کتنا سونا ہے جس نال ادریس پیار کرے اور رب کتنا سونا ہے جس نال نوح پیار کرے سونا ہے جس نال ابراہیم پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال اسماعیل پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال داؤد پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال صالح پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال یعقوب پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال یوسف پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال موسیٰ پیار کرے رب کتنا سونا ہے جس نال عیسیٰ پیار کرے رب کتنا سونا ہے Fire!
جو ہے بات اچھا ویسے اج میری سطح کا مجمع نہیں ہے جس نال میں گل کرا جی مجمع نے جہے سن چکے انہوں نے پتا ہے میرے لیول کس سطح کا مجمع مجمع میری سطح کا نہ ہوا میں گل نہیں کر رہی آخر تک میں ہر چہرے نو ویک رہا سب میں دیکھ رہا چہرے دیکھ رہا کون سا چہرہ خوش ہو رہا ہے کون سا چہرہ مرجھا رہا ہے کون سا چہرہ مسکرا رہا ہے کون اپنے چہرے کو کبوتر کی طرح چھپا رہا ہے ہر چہرے پہ میری نظر ہے نارا رسالہ کرنے لگا ہے یا رسول اللہ کا جواب اتنی بلند آواز کے ساتھ دینا ہے کلیجے کے زور کے ساتھ دینا ہے ہاتھوں کو اٹھا کے دینا ہے اتنی بلند آواز کے ساتھ یا رسول اللہ کہو کہ آپ کا گفتگو سننے کو دل چاہے میرا گفتگو کرنے کو دل چاہے اتنے بلند ہوئے اللہ انہیں بھی سلامت رکھے جن کے ہاتھ اتنے بلند ہوئے اللہ انہیں بھی سلامت رکھے جن کے ہاتھ زیادہ بلند ہوئے اللہ انہیں بھی سلامت رکھے لیکن ابھی وہ مجمع ہے ہی نہیں مجمع نہیں ہے ہاں کیوں اس لیے میری سطح کی بات ہو تو میں کر جاؤں لیکن جس کی بات کرنے لگا ہوں ہاں پہلے اس سطح کا مجھے مجمع چاہیے نام جیسا مجھے مجمع چاہیے الجھن والا مجمع چاہیے محبت والا مجمع چاہیے پیار والا مجمع چاہیے عشق والا مجمع چاہیے میں ہر چہرے کو دیکھ رہا ہے تمہارا مجمع دے رہا ہوں نارا رسالہ کرنے لگا ہے یا رسول اللہ کا جواب اتنی بلند آواز کے ساتھ دے رہا ہے پورے زور کے ساتھ دے رہا ہے ہاتھوں کو اٹھا کے دے رہا ہے اتنی بلند آواز کے ساتھ یا رسول اللہ کہو کہ آپ کا گفتگو سن کے بدل چاہے میرا گفتگو کر کے بدل چاہے مجمع بنا دیا مجھے پتا چل گیا ہے کہ اب میں نے کس سطح کی بات کرنی ہے اب بات میں نے چھیڑنی ہے اب کس کے دل میں لگتی ہے کون دل میں قبول کرتا ہے اور کون کس کے سر سے گزر جاتی ہے مجھے سائز نہیں ہے لیکن میں نے بات کر دینی ہے توجہ رکھیے پوری توجہ میں اپنی پوری کوشش کر رہا ہوں جتنے میری آواز ہوگی میں انشاءاللہ آپ تک پہنچانے کی پوری کوشش کروں میں پوری کوشش کروں گا لیکن آپ لوگوں نے دیکھنا ہے آپ کے دل میں اترتی ہے بات کرنا ہے پوری توجہ پوری توجہ کائنات میں ابھی تو یکتا تھا ابھی تو تنہا تھا توجہ میں نے اپنے میں اپنی موچ دل کرنے لگا میں نے پتا کون کدھر ہے کون اس کے لین لے آنے کون ہے تقریب پوری کرنے لگا میں نے پتا وہ اکیلا تھا وہ یکتا تھا وہ تنہا تھا وہ احدیت میں تھا ابھی کوئی بنا ہی نہیں ابھی کسی کو بنایا ہی نہیں ابھی کائنات خلق ہی نہیں ہوئی وہ اکیلا ہے وہ تنہا ہے وہ احدیت میں ہے وہ تنہا ہے اس بے دل نے چاہا اس بے دل نے چاہا اس بے دل نے چاہا کوئی ایسا بنا دوں جس سے تنہائی دور ہو جائے جب نور سے نور کو جدا کیا تو نور محمدی بنا
وہ معبود بنا، وہ مسجود بنا، توجہ، وہ معبود بنا، وہ مسجود بنا، وہ خالق بنا، لیکن خالق بنے گا کیسے جب کسی کو خلق کرے گا؟ معبود بنے گا کیسے جب کوئی اس کی عبادت کرنے والا ہوگا؟ مسجود بنے گا کیسے جب کوئی اسے سجدہ کرنے والا ہوگا؟ اس کا مطلب سب سے پہلے عبادت نور محمدی نے کی، سب سے پہلے سجدہ نور محمدی نے کی۔ حق کے نعرے، رسالے، نور محمدی نے سجدہ کیا وہ مسجود بن گیا، نور محمدی نے عبادت کی وہ معبود بن گیا، جب اسے خلق کیا وہ خالق بن گیا۔ اب ساری کائنات بنی ہے بعد میں، اب ساری کائنات بنی ہے بعد میں۔ اور حدیث قدسی ہے، اللہ کیا فرما رہا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے حبیب اگر تجھے نہ بناتا، حبیب اگر تجھے نہ بناتا، حبیب اگر تجھے نہ بناتا کائنات خلق نہ کرتا۔ اور ایک حدیث قدسی میں یہاں تک آ رہا ہے، اللہ نے فرمایا اے حبیب اگر تجھے نہ بناتا، کائنات کو نہ بناتا، حتیٰ کہ میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا، جتنے مسلمان تشریف فرما ہے، جتنے ایمان والے تشریف فرما ہے۔ میں ایک سوال عرض کرنا چاہتا ہوں، اللہ فرما رہا ہے اے حبیب اگر تجھے نہ بناتا، کائنات نہ بناتا، حتیٰ کہ میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا، تو جس محمد کے بغیر رب اپنا رب ہونا ظاہر نہ کرے، اس محمد کے بغیر تو جنت میں کیسے جا سکتا ہے؟ اور پھر اس لیے تو جب پوچھا گیا کہ بھائی کائنات میں اول ہے کون، اول خلق کون ہوا، جب پوچھا گیا تو جواب بھی مدینے والے نے دیا، جواب بھی مصطفیٰ نے دیا۔ وہ کیا جواب ہے؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے کچھ محمد کے نور کو بنایا، اللہ نے سب سے پہلے مجھ محمد کے نور کو بنایا، نور کو بنایا۔ خلق اول ہے میرا مصطفیٰ، خلق اول ہے میرا۔ یاد ایک بات، رکے ایک بات، توجہ دار توجہ فرمائیں گے، دو چار گلیں کرنی ہیں بندہ توجہ۔ ابھی میں آ رہا ہوں خلق اول پہ، پہلے مجھے یہاں پر رک کے ایک جملہ یاد آ گیا، بڑے عرصے کے بعد کل نسلیا دوبارہ کر دیتا۔ پوری توجہ، پوری توجہ، پوری توجہ، ہر پورے مجمع سے مجھے توجہ، جتنا مجمع ہے آخر تک مجھے اسی توجہ سے۔ ایک ہے ارادہ الہی، ایک ہے ارادہ الہی، ایک ہے ارادہ الہی، ایک ہے رضا الہی، ایک ہے ارادہ الہی، ایک ہے رضا الہی۔ جاؤ لائبریری کھنگال لو، جاؤ نیٹ سے دیکھ لو، جاؤ موبائل سے دیکھ لو، جاؤ کمپیوٹر سے دیکھ لو، ایک اللہ نہیں لبنی ہے، یاد رکھیے ایک اللہ لبن کے سیدی بارگاہ سے، ایک اللہ لبن کے سیدی بارگاہ سے لے گیا، ایک ہے ارادہ الہی، ایک ہے رضا الہی۔ میں بند کرا لگا پوری توجہ، پورے مجمع میں آ سکتا کہنے دیکھنا ہے کس کے ہاتھ بلند ہو گئے، کس کے نیچے رہ گئے۔ میں نے سب بتانا قلب کو بنانا تو سمجھ لے، جن کو سمجھ نہیں آ گئی بسم اللہ، نہ سمجھ نہیں آئے چپ کر کے بیٹھا رہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ ایک ہے ارادہ الہی، ایک ہے رضا الہی، کائنات کو بنانا، توجہ توجہ توجہ، کائنات کو بنانا ارادہ الہی ہے، محمد
ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਖੜੇ ਨਦੀ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੇ ਬਖਸ਼ੇ ਹੋਏ ਸਿਰਦਾਰ ਦੇ ਖੜੇ ਨਦੀ ਪਹਿਲੀ
نبی جا کر گناہگاروں کی طرف کھڑا ہو جائے میں جڑا جملہ بول رہا نا جملہ جڑا آخر تو بول رہا جڑا حدیث کا جملہ بول رہا ہے میں تھوڑے چہرے نو بھی دیکھ رہا تھوڑے ہاتھوں نو بھی دیکھ رہا تھوڑی مسکراہٹ نو بھی دیکھ رہا میرا نبی آئے گا آ کے گناہگاروں کی سب دیکھ کے کھڑا ہو جائے گا آواز آئے گی اے حبیب گناہگاروں کھڑا ہو گیا معاملہ کی ہے گلا کر رہا ہوں ورنہ اگر میں بات چھیڑوں تو میں کس کی بات